हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह का पैगाम लेकर दुनिया में जलवागर हुए। आपने अपनी सारी ज़िंदगी इंतहाई अच्छे और बेहतरीन अंदाज में गुजारी। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत फरमाते हैं। एक बात यहाँ वाज़ेह कर दूँ कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबूवत 40 साल की उम्र में किया, लेकिन आपकी जो नबूवत है वो दुनिया बनने से पहले और क़यामत के बाद तक आपकी नबूवत रहेगी। ये सारे का सारा दौर आपका ही दौर है। हुज़ूर फरमाते हैं, जिस वक्त आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पानी और मिट्टी के दरमियान थे, मैं उस वक्त भी नबी था। तो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत फरमाते हैं। बड़े लोग थे जो दलीलें मांगते थे, आप अगर नबी हैं तो अपनी दलील पेश करें। एक ऐसी हस्ती जिसने सिर्फ इतना सुना कि लोगों, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ, अल्लाह का पैगाम लेकर, उसकी वहदानियत का पैगाम लेकर और अपनी रिसालत का पैगाम लेकर तुम लोगों तक आया हूँ, फ़ौरन कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। उस हस्ती का नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सारे सहाबा ने इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का साथ दिया। आप मैदान में जंग में गए तो सहाबा साथ, सफ़र में सहाबा साथ, हज़र में सहाबा साथ। और ये सहाबियत का मर्तबा मिला ही इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के क़ुर्ब और आपकी ज़ियारत के शर्फ़ से हुआ। दुनिया में बड़े बड़े वली पैदा हुए थे, हुए होंगे, सहाबा के बाद होते रहेंगे। बड़े बड़े इबादत गुजार पैदा हुए हैं, लेकिन सहाबा के मर्तबे को कोई नहीं पहुंच सकता, इसलिए कि इबादतें तो वो कर लेंगे, दिन रात अल्लाह अल्लाह करते हुए सारी ज़िंदगी गुजार जाएंगे, लेकिन जो शर्फ सहाबा को पीने वाले ताजदार का मुखड़ा देखने को मिला, वो तो कभी किसी को हासिल नहीं हो सकेगा। इसलिए जिसने सिर्फ़ और सिर्फ चंद लम्हों के लिए एक नज़र चेहरा मुस्तफ़ा को ईमान की हालत में देख लिया, क़यामत तक बड़े बड़े इबादत गुजार भी जो पाँव पर खाक लगी है उसके बराबर भी कोई नहीं हो सकता। सहाबा के अंदर भी मर्तबे हैं, मरातिब हैं, मनाजिल हैं, मकाम हैं, दरजात हैं। जिसने जितना जितना इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ुर्ब पाया, उतना उतना अल्लाह ताला ने उसे मकाम अता फरमा दिया। फिर एक हस्ती जिसको सबसे ज़्यादा इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ुर्ब नसीब हुआ, वो हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। और फिर अल्लाह ताला ने आपको ये मर्तबा मकाम अता फरमाया। इस कायनात में अंबिया के बाद सबसे बढ़ के जो मर्तबा और मकाम है वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का। आप ये कवाली सुनते होंगे, अली का पहला नंबर, ये हमारा अकीदा भी नहीं है। हज़रत मौला अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम बड़ी अज़मतों और शान के मालिक हैं, जिनकी काबा बैतुल्लाह के अंदर जिनकी विलादत हुई, उनके मर्तबे और मकाम का अंदाज़ा क्या लगाया जा सकता है। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का पहला नंबर है। अबू बकर सिद्दीक़ से बढ़ के कोई भी सहाबी और हुज़ूर की उम्मत का कोई भी बंदा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के मर्तबे और मकाम को नहीं पहुँच सकता। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाँदनी रात है, हज़रत सैयदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाहि अलैहा के साथ हुज़ूर जलवागर हैं। आसमान की तरफ उम्मुल मोमिनीन की नज़र उठती है और आसमान तारों से भरा हुआ है, तो पूछती हैं, या रसूल अल्लाह, किसी की नेकियां भी इतनी होंगी? सुनना वो ये चाह रही थी, उनके कान ये सुनना चाह रहे थे कि मेरे बाप की शान बयान होगी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बग़ैर किसी तवक्कुफ़ के इरशाद फरमाया, ये जितने भी आसमान के तारे हैं, इतनी नेकियां तो अल्लाह ताला ने मेरी उम्र को अता फरमा दी हैं। खुश हो गई, लेकिन उनके दिल की तमन्ना पूरी नहीं हुई कि मेरे बाप का नाम आता उनके बारे में। फिर पूछा, या रसूलल्लाह, मैं तो अपने बाबा के बारे में सवाल करना चाह रही थी। हुज़ूर फरमाते हैं, क्या बात करती हो अबू बकर सिद्दीक़ की, ये उम्र की सारी ज़िंदगी की नेकियां आसमान के तारों के बराबर हैं,
اور میرے ابو بکر صدیق کی ایک رات کی نیکی عمر کی ساری نیکیوں سے بڑھ کے ہے۔ اسی لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کاش میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کا سینے کا ایک بال ہوتا۔ یہ مرتبہ اور مقام اللہ تعالیٰ نے ابو بکر صدیق کو عطا فرمایا ہے۔ حضور فرماتے ہیں جس وقت حضور دنیا سے جانے لگے، حضور نے فرمایا میرے صحابہ آپ نے جو بھی میرے ساتھ تعاون کیا میں نے سب کا بدلہ اس دنیا میں چکا دیا، لیکن میرے ابو بکر صدیق کا بدلہ ابھی بھی رہتا ہے، اور ابو بکر صدیق کو جو انہوں نے اسلام اور دین کی خدمت کی ہے اللہ تعالیٰ ان کا بدلہ خود قیامت والے دن عطا فرمائے گا۔ اور وہ کیا ہوگا؟ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ حضرت ابو بکر صدیق کو اکیلے میں اپنے ساتھ ملاقات کا شرف عطا فرمائے گا۔ یہ کوئی تھوڑی عظمت ہے؟ آج ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے کالے منہ والا اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں عرضہ سرائی کرتا ہے، اور کتا اگر سورج کی طرف منہ کر کے بھونکتا ہے تو سورج کو کیا نقصان پہنچتا ہے؟ سورج تو اپنی آب و تاب سے روشن رہے گا۔ اگر کوئی اٹھ کے کالے منہ والا حضرت ابو بکر صدیق کی شان کی طرف عرضہ سرائی کرتا ہے، حضرت ابو بکر صدیق کی شان تو کم نہیں ہوگی بلکہ ان کی شان اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے ساتھ کوئی نہیں مل سکتا۔ چارے یار نبی دے عاشق کوئی نہیں انہاں چاراں ورگا، چارے یار نبی دے عاشق کوئی نہیں انہاں چاراں ورگا، نہ اس دھرتی پیدا کیتا انہاں چاراں ورگا، نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہو سی انہاں جان نثاراں ورگا، اعظم کی دساں صدیق دی شان میں تینوں اکو یار ہزاراں ورگا۔ کائنات مل جائے حضرت ابو بکر صدیق کے پاؤں کے ساتھ لگی ہوئی مٹی کے برابر نہیں ہو سکتی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب بھی برحق ہیں، حضور کی آل بھی برحق ہے، کیونکہ ان دونوں کو نسبت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے۔ حضور کے صحابہ کو مرتبہ اور مقام ملا تو حضور کی وجہ سے ملا، اہل بیت کو مرتبہ اور مقام ملا تو حضور کی وجہ سے ملا، اور اگر ہم ان کی عظمت اور شان کے ترانے گائیں گے تو حضور کی وجہ سے گائیں گے، اور جو بندہ ان کی عظمت اور شان کے خلاف بات کرے گا تو وہ ان کے خلاف تو بات کر ہی رہا ہے، من وجہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت اور شان پہ بات کر رہا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب مقرر کیا۔ آپ علالت کے دنوں میں ہیں، اپنے حجرہ میں تشریف فرما ہے، نماز کا وقت ہو گیا، آواز آ گئی کہ عمر امامت قرار ہے، مصلی رسول پہ عمر کھڑے ہوئے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت موجود نہیں تھے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود نہیں تھے، حضرت عمر جماعت کروا رہے ہیں۔ حضور وہاں سے آواز دیتے ہیں مرو ابا بکرن، مرو ابا بکرن، ابو بکر کہاں ہے؟ ابو بکر کو نماز کے لیے حکم دو۔ جس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے اندر 17 نمازیں پڑھائی ہوں، ابھی بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوتے ہوئے کوئی پہلا نمبر لے سکتا ہے؟ جس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیر موجودگی میں عمر مصلی پہ کھڑے ہو تو حضور حکم دیں ابو بکر کو نماز کا کہہ دو، ابھی بھی حضرت ابو بکر صدیق سے بڑھ کے کوئی کسی کا پہلا نمبر ہو سکتا ہے؟ تو اسی لیے یاد رکھنا، یہ ہم کسی کی بھی عظمت اور شان کی کمی کے قائل نہیں ہیں، لیکن جو مرتبہ جو مراتب اسلام نے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے جو ہمارے بزرگوں نے ہمارے اسلاف نے بتا دیے ہیں، اگر اس سے کوئی انحراف کرے گا پھر یہ قابل برداشت بات نہیں ہوگی۔ حضور فرماتے ہیں میری ساری امت کے، بہت بڑی بات ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور شان کے حوالے سے، فرماتے ہیں میری ساری امت کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور حضرت ابو بکر صدیق اکیلے کے ایمان کو دوسرے پلڑے میں رکھا جائے۔ پوری امت، اس میں صحابہ بھی موجود ہیں، تابعین بھی ہیں، ائمہ مجتہدین بھی ہیں، مفسرین بھی ہیں، بڑے بڑے بزرگ بھی ہیں، حضور غوث العظم ورگے بڑے بزرگ بھی موجود ہیں۔ فرمایا میری امت کے سارے لوگوں کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور دوسرے پلڑے میں حضرت ابو بکر صدیق اکیلے کے ایمان کو رکھا جائے۔ فرمایا میری ساری امت کا ایمان کا پلڑا نیچے ہو جائے گا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کا جو پلڑا ہے وہ سب سے بھاری ہو جائے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق اکیلے کا ایمان پوری امت کے ایمان سے بڑھ گیا ہے۔
اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی عظمت اور شان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ عز و جل اگلے جمعۃ المبارک کو ریاست مدینہ کے سب سے پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سیاسی مرتبہ اور مقام اور آپ کے سیاسی فیصلوں پر بات ہوگی۔